اس پر ہمارا پختہ یقین ہونا چاہیے، جو ہم کر رہے ہیں سب کچھ کر رہے ہیں تو نفع نقصان پہنچانے والا اللہ کی ذات ہے۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اور اس دعا امید کے ساتھ سب لوگ خیر عافیت سے ہوں گے، جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کامل عطا فرمائے، آمین۔ اس دعا کے ساتھ آج کا ولاغ کرتے ہیں شروع۔ لے جی، لنچ ہم نے کر لیا ہے اور ابھی جا رہے ہیں سٹی کی طرف، کیونکہ آج مامو جان نے آنا ہے۔ انہوں نے جو گھر بنایا ہوا تھا اس گھر کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، کیونکہ کافی طوفانی بارشیں گزری ہوئی ہے، تین چار دن سے مسلسل پاکستان کے ہر کونے میں بارش ہو رہی تھی، تو ایسا نہ ہو کہ مامو جان کے گھر کو کوئی نقصان پہنچا ہو۔ جہاں جہاں بھی طوفانی بارشوں سے نقصان، تو اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور اللہ تعالیٰ اس میں اچھا نعم البدل دے، آمین۔ چار لیٹر پیٹرول، السلام علیکم۔ ہم ملے تھے اب آن دا کیمرہ، آپ سے ملاقات ہو گئی اور ابھی آئے ہوئے ہیں کوئٹا چائے، تو یہاں سے فرسٹ آف آل چائے پیتے ہیں تاکہ مامو جان کی تکت دور ہو جائے۔ التا اس فال شے ہو کہہ رہے کہ ہمارے علاقوں میں بھی بہت زیادہ سردی ہو رہی ہے، کیونکہ وہاں پر بھی سنو فال ہوئی تھی، ہمارے علاقوں میں بھی بہت زیادہ سنو فال ہوئی تھی، اس کی وجہ سے ٹھنڈ، سورج بھی لگتے ہیں لیکن سورج کے ساتھ ٹھنڈ بہت ہی زیادہ ہے۔ بہت شکریہ جی جان، آپ کے لیے اسپیشل چائے آ گئی ہے، آپ انجوائے کرو، پھر انشاءاللہ یہاں سے چلیں گے۔ انشاءاللہ برابر تھا۔ سن سیٹ ہو چکا ہے، آئے ہوئے ہیں گاؤں، تو گاؤں کے اوپر یہاں کیتو کے اوپر آئے ہوئے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد جائیں گے شاپ کو۔ مامو جان مغرب کی نماز ادا کر رہے ہیں، لے جی ابھی مامو جان انجوائے کر رہے ہیں بہترین اور اسپیشل سوپ یہاں کا، جو بہت ہی زبردست یمی اور ڈیلیشیس بنتی ہے۔ مامو جان زبردست ہے نا، چلو آپ انجوائے کریں جی۔ واہ واہ واہ، آوا ایوا آئیوا آئیوا آئیوا، چلو جی۔ لے جی ہمارا ڈنر ہو گیا ہے ریڈی، چاول اور سالن، تو بسم اللہ کیجئے، مامو جان کھائیے الحمدللہ۔ تو اس کے بعد آ گئے ہیں کینو، انجوائے یور کینو مامو جان۔ اما سنگھ ٹھیک ٹھاک خیر، السلام علیکم جی، گڈ مارننگ۔ لے جی الحمدللہ نیکسٹ مارننگ ہو چکی ہے اور ابھی ہم مامو جان کے گھر پہ آئے ہوئے ہیں، گھر کی سچویشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ بہت ہی زبردست سنی ڈے ہے، سورج بابو بالکل دھوم دھام کے ساتھ نکلا ہوا ہے، طوفانی بارشیں بہت ہی زیادہ ہوئی ہے اور کافی گھروں کو نقصان بھی پہنچا ہوا ہے، جو جہاں جہاں بھی نقصان پہنچا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور اس کی اچھی نعم البدل دے۔ بارش تو بہت ہی زیادہ ہوئی ہے لیکن مامو جان کا گھر بالکل محفوظ ہے، یہاں پر زمین گیلی ہے تو وہ گیلی کی گیلی رہ چکی ہے۔ اندر کی سچویشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ اندر رومز کی کیا حالت، یہ سائڈ تھوڑی لیک ہو چکے ہیں، یہ والی سائڈ بھی تھوڑی لیک ہو چکے اور یہ سائڈ بھی، یہ بارش کی وجہ سے اس طرح ہوتی ہے۔ واش روم کی سچویشن بالکل پرفیکٹ ہے، ابھی دوسرے روم کی سچویشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ لکھتے کا تو سیم یہ والا کمرہ بھی اسی طرح ہے، یہ اس کی دیواری بھی کافی لیک ہو چکے ہیں، اور واش روم کی سچویشن آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، واش روم بالکل پرفیکٹ ہے۔ تو خیر یہ تھی مامو جان کے گھر کی سچویشن۔ ہم نے لگایا ہوا تھا مالٹے کا ایک خوبصورت سا پودا، وہ بھی الحمدللہ اگ چکا ہے اور کافی خوبصورت نظر آ رہا ہے۔ خوبانی کے درخت نے بہت ہی خوبصورت کلیاں نکالی ہوئی ہے، کچھ سفید سی پھول الحمدللہ، کچھ اس کے اوپر پتے لگ چکے ہیں، انشاءاللہ یہ بھی آئندہ سال میوہ دے گی، کچھ ہم کھائیں گے اور کچھ چرند اور پرند کھائیں گے، اور ثواب جتنا بھی ہوگا تو ہم کو انشاءاللہ ملے گا۔
والله يرزق من يشاء بغير حساب، تعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت اور ذلت دینے والا اللہ کی ذات، اللہ تعالی ہمیں ذلت اور رسوائی سے بچائے اور اللہ تعالی ہمیں عزت کی زندگی دے آپ سب بہن بھائیوں کو بھی، کیونکہ بھائی جان ایفرٹ ہماری ہے، کوشش ہماری ہے، کرنا اللہ نے ہے، اس پر ہمارا پختہ یقین ہونا چاہیے، جو ہم کر رہے ہیں سب کچھ کر رہے ہیں تو نفع نقصان پہنچانے والا اللہ کی ذات ہے، انسان نہ کوئی نفع پہنچا سکتا ہے نہ کوئی نقصان آپ کو پہنچا سکتا ہے، یہ انسانوں کی بھول ہے، سب کچھ کرنے والا اللہ کی ذات ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ کی ذات سب کچھ کرنے والا ہے. اللہ اس پودے کے گرد یہ اس طرح کی کیاری نہیں تھی تو یہ کیاری بھی الحمدللہ ہم نے کمپلیٹ کر دیا، اب اس کی اوپر توڑے توڑے پانی ڈالتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی محنت کا کام ہے، مور مومو جان محنت کی ہے اس کے اوپر، تو ابھی کمپلیٹ ہو گیا. کے اوپر جتنا محنت کا کام تھا اور جتنا ورک تھا اور جتنی ایکٹیویٹیز تھی وہ ہم نے کر دیا، اور ابھی چلتے ہیں سٹی کے اوپر کیونکہ سٹی میں بہت ہی زیادہ کام میرا بھی ہے اور مامو جان کا بھی ہے، تو وہ بھی کرتے ہیں اور وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ سٹی میں ہمارا کیا کام ہے. اداس کے لیے گلاسز بنائی ہوئی تھی کرکٹ کی وجہ سے، کیونکہ وہ رضوان کا بہت ہی زیادہ بڑا فین ہے، بال اس کے سر پر لگا ہوا تھا تو اس کی آنکھ بھی زخمی ہو گئی تھی، اور آنکھ زخمی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے گلاسز بھی ٹوٹی ہوئی تھی. یہ والا فریم تو ٹھیک نہیں ہو رہا، تو ابھی دوسرا والا فریم دیکھتے ہیں تو اس میں یہ گلاسز فٹ انشاءاللہ کریں گے. والا فریم ہے تو بھائی صاحب بتا رہے ہیں کہ اس میں یہ فٹ کریں گے دوبارہ، تو گلاسز بالکل ابھی اس کو دیکھیے بالکل مضبوط ہے. واہ جی واہ، لوگوں کو کیسے لگا آپ نے کامنٹس کے ذریعے ضرور بتانا کہ یہ والے گلاسز کس طرح ہیں، میں نے پسند کر لیے ہیں لیکن تھوڑے بڑے ہیں. مامو جان آپ کیا رہا ہے؟ لگ رہا ہے اچھے، بہت زبردست ہیرو لگ رہے ہیں آپ. ہیرو لگ رہا ہوں. چلو جی اس کو دروازہ لگانا، جو نیو کمرہ ہم نے بنوایا ہوا تھا ہم نے لگانا ہے ایک عدد دروازہ، تو اس دروازے کے لیے سامان چاہیے، تو یہاں شاپ کے اوپر بھی آئے ہوئے ہیں تو یہاں سے ہم نے لینے، ہارڈ ویئر کی شاپ پہ آئے ہوئے ہیں تو یہاں سے ہم نے لینے ہیں قبضے، بے رنگ والے قبضے اور دروازہ دروازہ کھلے گی. ہاں زبردست دستے اور قبضے، چٹخنی، الدراز، تو الحمد للہ یہ سب پیار محبت دکھا دے یار، تھوڑا پیار محبت دکھا دے تاکہ ہم یہ خرید سکیں. دکھائیں گے لازم دکھائیں گے یار. مامو کے گھر کا جتنا کام تھا، ہمارے گھر کا جتنا کام تھا، دروازے کا کام تھا اور اس کے علاوہ گلاسز کا کام تھا، وہ سارا کا سارا ہو گیا. اور ابھی ہے لنچ ٹائم، تقریباً 2 بج چکے ہیں، تو ابھی میں اور مامو جان وہی پرانی جگہ اوپر آئے ہوئے ہیں اور یہاں پر انشاءاللہ انجوائے کریں گے کابلی پلاؤ، جو کہ یہاں کی بہت ہی زیادہ فیمس ہے. ہاں ٹھیک ہے. ہاں ماں پتہ بہترین خرامانا دستا پتہ بہترین. ہاں بسم اللہ ماشاء اللہ جی. ساتھ ساتھ میں اسپرائٹ بھی آ گئی ہے جی. مامو جان ہمیشہ کی طرح کابلی پلو اور سیخ کباب زبردست ماشاءاللہ. کابلی پلو مشہور اس لیے کہ اس میں بہت ہی زبردست گوشت ہوتا ہے اور بہت ہی زیادہ گلا ہوتا ہے، گلا ہوا گوشت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہے سونیو؟ ٹھیک ٹھاک ہے. اسٹرابری سی کا کلو دا گزارا کا واقعہ نا خاصے کا کلو رہا خاصتا خاصا رہا کا صحیح ہے. آئرہ کی ڈیمانڈ تھی کہ آپ نے مجھے اسٹرابری لانی ہے، تو فرسٹ آف آل ابھی نیو نیو اسٹرابری آئی ہوئی ہے 500 روپے کلو، تو
تو ابھی بھائی صاحب سے یہاں سے اسٹرابری لیتے ہیں، فریش اسٹرابری ہے دا مقام خراش دیکھو کر رہا شنے والے راگ دا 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 نا دا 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 خیر ہے چھتا سوکری کا نا ہم یو شیئے دا خدا میں بازا دی دی سامہ سامہ کرنا نور میں علاوہ دی دا کشان جا لا دا بازا لیدی الحمدللہ آگی مامو جان کو یہاں سے دیتے ہی اجازت کیونکہ اس نے کافی دور جانا ہے تو ہم نے سیٹی جانا ہے اور یہ جائیں گے بازا بول گئی انشاءاللہ دعا میں یاد رکھے گا صاحب اللہ اللہ بابا اللہ اکبر اللہ اکبر لے جی الحمدللہ گھر بخیریت پہنچ گئے مامو جان کو ہم نے رخصت کر دیا اور ابھی مامو جان کی کہا لگی کہ الحمدللہ میں بخیریت پہنچ گیا ہوں ابھی مغرب کا ٹائم ہے تو یہاں پر ولاگ بھی اپنا وائنڈ اپ کریں گے تو اسی کے ساتھ اپنے بھائی حفیظ اللہ کو دیجیے اجازت بہت سارے دعاؤں کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہے خوش رہے آباد رہے ہمیں اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں لائک کمنٹس اور شیئر ضرور کریں اللہ حافظ